give me 8 for that. Done. चौधरी या मेरे शहजाद सारा पीर सोना पीर सोना तो मोर बड़ा है बाबा चौधरी मिठा हरिया साहब तकरीब दे मेहमान इमाम साहब हरिया साहब मेहमान गिराओ नाम पे घर का बाकी ना मेहरबानी रह नवेद हुसैन कर यार साहब आहा बहुत खूब वाह भट्टी वाह चौधरी का सर परवेद भट्टी भट्टी साहब जिंदाबाद चैलेंज मैच है जिंदाबाद बहुत खूब कैसे मिलना रैन और रैयान खरल कोशाबद नहीं खर रहा खरल पंजाब पाकिस्तान का बहुत अच्छा खिलाड़ी है एक बार नूर की आमद से भी जोरदार दौड़िया जा जाओ जी कैसे मिलना हेलो माइक्रोफोन टेस्टिंग 1 2
ਬਾਪੂ ਕੀ ਆਦਾ ਹੈ ਬਾਪਾ ਦਾ ਕੈਮਰਾ ਉੱਤੇ ਸੱਜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹਾਲੇ ਰਸਤੇ ਕਰਾਓ ਡ੍ਰੌਪ ਕਰ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਆਨੇ ਉਦੋਂ ਆਦੇ ਉਮਰੀ ਦੇ ਨੂੰ ਤਰੀਆ ਦੇ ਉਹ ਹੈਲੋ ਤੇ ਬਤਾਵਾ ਦਾ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਉਹ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار لا فتا الا علی لا سیف الا ذوالفقار تیری بے نیازی دے کامل خدایا جب میں تپت رج گدا دے چھڑے نا جے بکرے تے یوسف دے شان شان او بناوا دے ہتھوں صدا دے چھڑے نا نہ روزی نہ نمیاں نے مال ذات خوشی تیری ذات نو صاف نیتا دی تھوڑی کرم جا کرے تا گناہ گار ہور نو تو باکا دے گھر ہی بنا دے چھڑے نا اللہ پاک دی کرم نیوازی دا کوئی دیو اور سمجھ وچ نہیں آندا جے نہیں نبی کو رنگ لایا او دے اور سمجھ وچ نہیں آندا کوئی سورج لا کے بیٹھا ہے کوئی خود وچ اینا تلیاں تے تو پیر علی دی گل کرنا ہے او دا نوکر سمجھ وچ نہیں آندا پانچ نعرہ پیدانی سوا لاکھ نعرہ حیدری سامنے سمی فائنل چودھری فیصل پرویر بھٹی با مقابلہ مرحوم چودھری محسن فاروق کلب پہلی گیم مقابلہ جناب دے سامنے انہاں دو ٹیماں جڑی ٹیم ونر اسی انہاں دا فائنل وچ مقابلہ بابا اے والی بال رائے نور ریاض کھران چودھری نوید احمد بڑیج رائے چندری کھران زیر سرپرستی جناب چودھری آصف ہریہ صاحب تقریب دے مہمان خصوصی قابل عزت قابل احترام چودھری نور اکبر چندر صاحب مہربانی تشریف آوری اور سلام بھائی تشوریا مالک احمد علی پپلی کھوکر صاحب رئی صاحب رتا کھوکر آتا کھل مالک علی رضا کھوکر صاحب مربانی تشریف آوری اور سلام بھائی دے حج پر اگردار پوئے تو مولوی صاحب او بکنے آ دا تیرہ جی شاباش مہمان عمران مانی چوتھی مہمان ارشد کانو صاحب لما فیٹ و سونی کو سمی فائنل بڑا جناب چیلنج میچ بھٹی صاحب سنا صاحب ایک دو سنا قابل عزت قابل احترام عزت امام چوری نور اکبر چتر صاحب رئیس صاحب پترا چتر اپنی آمد پہ میں اپنے عزیز انوسر سیدھا زخمی واسطے مغلے پائی سر میں انعام چتر صاحب تشریف آوری شکریہ چودھری فضل عباس چتر صاحب رئیس صاحب کل میاں شراد بھٹا صاحب اپنی آمد پہ مجھے پانچ سو روپئے انعام اور سلام زائد شکریہ بڑی مہربانی عزت امام ڈاکٹر ملک علی رضا کھوکر صاحب رئیس صاحب رتا کھوکرا سارے بہت ہی پرانے مہربان اپنی آمد پہ مجھے پانچ سو روپئے انعام کھوکر صاحب اور سلام زائد شکریہ چودھری بلال احمد بڑے جی رائے نبید کلیار صاحب افیسر پنجاب پولیس مہربانی چودھری ٹیم بخار کے لوگا صاحب خوش آمدید اگنے ہیں ڈاکٹر عتیق الرحمان نازک کلیار تھوڑی دیر تو بعد آئی بھی تقریب کے مہمان خصوصی پنجاب پاکستانی جانی پہچانی شخصیت عزت امام چودھری نبید خان چتر انشاءاللہ تھوڑی دیر تو بعد ہی ماسٹر علی حمزہ بڑیچ اینج نہیں چیمہ صاحب اینج نہیں پہلی گیم نہیں ملک غلام رضا صاحب
ਬਾਲ ਸਦਰਾਣਾ ਭਟੀਆਂ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਵਾਲੀ ਬਾਲ ਦੇ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਖਿਡਾਰੀ ਬਲੇ ਗੁਲਾਮ ਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਕੀਤੀ ਚੰਗੇ ਮਾਰੇ ਸੱਜਣ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਢੇਰ ਕੋਲਾਂ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਪਰੇ ਕੇ ਫਰਕ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਿਆ ਤਾਰੀਖ ਛੰਸ ਤੇ ਗਾਦਾ ਗੁਲਾਮ ਰਜ਼ਾ ਇਹਨੇ ਨਾਮ ਬਦਨਾਮ ਹਯਾਤ ਤੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੰਮ ਜ਼ਰਫਾ ਰਾਜਪਾਲ ਲਾਂਦਾ ਕਿਹੜਾ ਰਾਜਪਾਲ ਦਾ ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਉਹ ਫਜੋਰ ਸਦੈ ਦਾ ਗਾਦਾ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਗੇਮ ਸੈਮੀ ਫਾਈਨਲ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਰਵੀ ਚੌਧਰੀ ਸੈਦ ਮਦਰ ਕਰਨਾਣਾ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਗੁਜਰਾਤ ਪਹਿਲੀ ਗੇਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਭਾਈ ਸਮੋਤ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਹੋਣੀ।